حضرت سیدنا شیخ ابو الحسن خرقانی قدسہ سرہ العزیز، سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے وہ جریر القدر بزرگ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے بالخصوص غزوہ ہند کی ان شخصیات میں منتخب فرمایا ہے جو غزوہ ہند میں اپنا روحانی کردار ادا کرتے رہے ہیں. اللہ، سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں آپ کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ آپ کے شیخ جن سے آپ نے روحانی اور ویسے سلسلے پر اکتساب فیض کیا وہ حضرت سلطان العارفین بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ ہیں، اور آپ کے خلافہ میں حضرت سیدنا ابو القاسم گرگانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ذات اقدس ہے. اور خصوصی طور پر یہ وہ دور ہے کہ 352 ہجری میں جب آپ کی ولادت ہوتی ہے، یہ وہ عہد ہے کہ جس میں دولت عباسیہ کا مرکز ہے بغداد، اور اس عہد میں مسلمان اپنی اعلیٰ ترین مادی اور دنیاوی ترقی کی طرف بھی آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور اس عہد میں روحانی اعتبار سے بھی ایسی عظیم المرتبہ شخصیات موجود ہیں کہ جن کے نور سے پوری دنیا روشن ہوتی چلی جا رہی ہے. حضرت شیخ ابو القاسم خرقانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا تعلق ایران کے شہر خرقان سے ہے جو بستام کے ہی دیہات میں سے ایک گاؤں کا نام ہے. ٹھیک. اور حضرت ابو القاسم حضرت ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں ہمارے ہاں بزرگوں نے یہ بات لکھی ہے کہ آپ کو قطب عالم کہا جاتا تھا. اللہ، یعنی آپ ان بزرگوں میں سے ہیں جو اپنے زمانے کے قطب اور غوث ہیں. یہاں تک کہ جب آپ کے ایک مرید نے آپ سے یہ پوچھا کہ حضرت یہ بتائیے کہ میں قطب کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، میں کہاں جاؤں، اچھا تو آپ نے فرمایا کہ تم لبنان کی طرف چلے جاؤ، قطب وہاں آیا کرتے ہیں. اچھا بات. تو آپ کے جو مرید ہیں وہ اس قطب کی زیارت کے لیے جب لبنان کا خرقان سے لبنان یعنی کتنا دور ہے، بہت دور ہے. آپ دیکھیے کہ کہاں ایران اور کہاں لبنان. تو جب یہ لبنان کے علاقے کے اندر پہنچے ہیں، یعنی مشرقی جو افریقہ شمالی افریقہ کا علاقہ ہے، تو وہاں پہنچ کر دیکھا کہ بہت سے لوگ جنازے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی جنازہ پڑھانے کے لیے کوئی شخصیت تشریف لائے. تو پوچھا کہ یہاں جنازہ کون پڑھائے گا، کہا کہ جو اس وقت کے قطب ہیں وہ نماز جنازہ پڑھائیں گے. اللہ، اب انتظار دل میں پیدا ہو گیا کہ شیخ نے بھی فرمایا کہ یہاں قطب آتے ہیں اور قطب کی آمد کا وقت ہے. تو جب دیکھا تو حیران رہ گئے کہ جنازہ پڑھانے والا کوئی اور نہیں، وہ حضرت ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کے ذاتِ اقدس. تو لکھا ہے کہ آپ کے وہ مرید وہاں چھپ کر بیٹھ گئے، جب اگلی نماز کے لیے آپ دوبارہ تشریف لائے تو ان کے دامن کو پکڑ لیا اور معافی کے خواستگار ہوئے. پھر آپ کے بارے میں ایک اور بڑی اہم بات یہ ہے کہ آپ کی عاجزی اور انکساری کا عالم یہ ہے کہ ایک مرتبہ درویشوں کے ساتھ اپنی خانقاہ میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک شخص آیا، اور عالم یہ تھا کہ 7 دن کا فاقہ تھا جنید بھائی، 7 دن کا فاقہ، اور کسی نے آ کر یہ اعلان کیا کہ میرے پاس آٹے کی بوری ہے اور بکری ہے کھانے کے لیے، کہ لوگ آئیں اور مجھ سے مستفید ہو جائیں. لیکن ضروری یہ ہے کہ یہ صوفیہ کے لیے کھانا ہے. تو آپ نے اپنے مریدین سے فرمایا کہ بھئی یہ کھانا صوفیوں کے لیے، تم میں سے جو صوفی ہو وہ آگے بڑھے اور کھانا کھا لے. سب نے ہاتھ روک لیا. اب آپ نے بالخصوص جو حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی پیشن گوئی کی طرف آپ نے جو اشارہ کیا ہے، اگرچہ حضرت ابو القاسم قشیری کا بیان یہ ہے جو خود داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے استادوں میں سے ہیں. سبحان اللہ. یعنی کہاں داتا صاحب کے استاد ابو القاسم قشیری رحمۃ اللہ علیہ، کہ جو خود ہندوستان میں اتنا بڑا دعوت و تبلیغ کا کار عظیم سر انجام دے رہے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ جب حضرت پیر خرقانی کو میں نے پڑھا ہے، ان سے استفادہ کیا ہے، تو فرمایا کہ میری ساری فصاحت و عبارت جاتی رہی اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ حضرت کی موجودگی میں میری ولایت بھی وہ مجھ سے واپس لے لی گئی. اللہ ہے. یعنی یہ اولیاء کا مقام و مرتبہ بے انتہا روب تھا، بے انتہا روب. تو حضرت سلطان العارفین علیہ رحمہ ہر سال آپ کے خطے سے گزرا کرتے تھے. تو جب ایک مرتبہ آپ خرقان کے علاقے سے گزرے تو آپ سانس لینے لگے. دیکھیے اولیاء کی صفت یہ ہے کہ وہ فضا کے اندر جو مستقبل ہے اس کو بھی سونگ لیتے ہیں اور وہ ماضی کو بھی جان لیتے ہیں اور حال پر بھی وہ خاص نظر رکھتے ہیں. تو آپ نے مریدوں نے پوچھا کہ آپ کیا سونگتے ہیں، فرمایا کہ مجھے اس علاقے سے ایک مرد خدا کی خوشبو آتی ہے جس کا نام علی اور کنیت ابو الحسن ہے، لیکن 3 باتوں میں مجھ سے بھی آگے ہوگا. اللہ، اچھا وہ کیا؟ فرمایا نمبر 1، فرماتے ہیں کہ وہ اہل و عیال کا بوجھ اٹھائے گا. سبحان اللہ. نمبر 2، کھیتی باڑی کرے گا. سبحان اور اللہ. نمبر 3، درخت لگائے گا، یعنی اپنے ہاتھ سے اپنا رزق خود اگائے گا. اور اسی واقعے کو حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے
اپنی مثنوی کے اندر باقاعدہ ذکر کیا ہے. بتائیے. بس وہ تفصیلی فارسی کے اندر وہ اشعار ہیں, لیکن مختصر بس میں یہ بات کہوں گا کہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں جو مقام و مرتبہ حضرت ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے وہ اولیاء کے اعتبار سے وہی ہے کہ جنہیں ہم امی اولیاء کہتے ہیں, کہ بظاہر کسی استاد کے سامنے زانو تلمذ تینا کیا لیکن اللہ رب کریم نے آپ کو روحانی طور پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے فیض یاب. سبحان اللہ. اسلام میں جنگوں کا ایک خاص روحانی پہلو ہوتا ہے. بیت المقدس کی فتح اگرچہ بظاہر سلطان صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں ہوئی, لیکن اس میں سب سے بڑا فیض حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شامل. سبحان اللہ. اسی طرح سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وعدہ فرما رہے ہیں کہ ہندوستان فتح ہوگا, تو غزوہ ہند کے جس طرح سے مجاہدین میں ہمیں سلطان محمود غزنوی, احمد شاہ ابدالی, حضرت شہاب الدین غوری, محمد بن قاسم اور محلب بن ابی صفرا جیسی شخصیات نظر آتی ہیں, وہاں ہندوستان کی فتح میں خصوصی طور پر اس کے روحانی مجاہدین کا بہت بڑا کردار ہے. بے شک. جس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ سر فہرست اگر کسی شخصیت کا نام لیا جائے گا, کیونکہ اگرچہ مسلمان اس خطے میں سلطان محمود غزنوی سے پہلے بھی متعدد بار آتے رہے اور محمد بن قاسم نے بھی یہاں پر ملتان تک کے حصے کو پورا سندھ انہوں نے فتح کیا, لیکن جس شخصیت نے باقاعدہ یہاں قدم جمانے کے ساتھ ایک حکومت کو قائم کرنے کی داغ بیل ڈالی ہے, وہ سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ. اور امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے بارے میں فرمایا کہ سلطان محمود غزنوی کی کیفیت یہ تھی کہ غزوہ ہند کو اپنے اوپر فرض کیا ہوا تھا. اور معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں بزرگوں نے یہاں تک لکھا ہے کہ لات منات عزا, تو خانہ کعبہ میں منات نامی ایک بت تھا, تو 100 منات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فیض سے جس شخصیت نے 100 منات کو ڈھایا ہے وہ سلطان محمود غزنوی کی. ہمارے یہاں نارملی لوگ سومنات پڑھتے ہیں, ایکچولی 100 منات. 100 منات. اب آپ دیکھیے کہ جب آپ سلطان محمود غزنوی کی ذات کو دیکھتے ہیں تو سلطان کا ارادہ یہ ہوا کہ وہ خراسان سے, خراسان سے تعلق ہے سلطان محمود غزنوی کا. خراسان سے ارادہ یہ کیا کہ میں خرقان آ کر حضرت ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضری دوں. اور اس کا بھی ایک پس منظر ہے. ایک مرتبہ سلطان جہاد کے لیے نکلے تو دیکھا کہ ہر طرف طوفان اور ہوا کے جھکڑ چل رہے ہیں, لیکن طوفان کے اندر کوئی ایک جھوپڑی ہے جس میں چراغ جل رہا ہے. تو سلطان نے یہ اندازہ کر لیا کہ اگر طوفان کے اندر بھی کوئی چراغ بجھ نہیں رہا تو یہ کسی اللہ والے کی جھوپڑی ہے, کسی اللہ والے ہی کا چراغ ہے. تو وہاں پر حاضر ہوئے, زیارت ہوئی, دل میں ایک اشتیاق تھا کہ کبھی ان کی خدمت میں باقاعدہ حاضر ہو کر حساب فیض کیا جائے. تو جب آپ کی خدمت میں خراسان سے, غزنی سے باقاعدہ یہاں پر آپ اس علاقے میں خرقان میں حاضر ہوئے, تو جب اعلان ہوا کہ کہا جائے کہ بھئی اولیاء سے ملاقات کرنی ہے, بالخصوص حضرت کو پیغام بھجوایا, تو ساتھ میں یہ کہہ دیا کہ اگر یہ سلطان سے ملنے سے انکار کر دیں تو قرآن کی یہ آیت پڑھ دینا کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. سبحان. تو جب یہ آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی تو آپ نے فرمایا ابھی میں اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کی اطاعت سے فارغ ہی نہیں ہوا کہ بادشاہ کی اطاعت کی طرف متوجہ. کیا بات. تو بادشاہ بہت شرمندہ ہوا, آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو. بڑا طویل واقعہ ہے لیکن میں اس کا جو کرسٹ ہے وہ میں وہ بیان کرنا چاہتا ہوں. جب آپ سلطان آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہے تو سلطان محمود غزنوی کو جو آپ نے نصیحت فرمائی ہے وہ قابل توجہ ہے. فرمایا اور وہ سلطان آج کے دور کے لیے بھی بڑی ریلیونٹ ہے, آج کے دور کے ہر حکمران کے لیے ریلیونٹ ہے. فرمایا کہ اے سلطان 4 چیزوں کو اختیار کر لینا. فرمایا نمبر 1 پرہیزگاری اور تقویٰ, نمبر 2 با جماعت نماز, نمبر 3 سخاوت, اور نمبر 4 اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق پر رحم اور شفقت کرنا. سبحان اللہ. قابل توجہ بات یہ ہے کہ جس کی طرح مفتی صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ جب بادشاہ نے آپ کو سونے کے سکے دینا چاہے, آج کے دور میں ہم نے صوفیہ کا لبادہ تو اڑا ہوا ہے لیکن ابو الحسن خرقانی کے خرقے کی ایک ہمیں رمق بھی عطا نہیں ہوئی. اللہ نظر و نیاز پہ ہماری نگاہ رہتی ہے, نظر و نیاز پہ نگاہ رہتی ہے. تو آپ نے فرمایا کہ لوگ یہ ہماری جو کی روٹی کھاؤ جو غذام کھاتے ہیں. سلطان کے حلق سے جب وہ نیچے نہیں اتری تو فرمایا تمہارا گلا پکڑتی ہے. فرمایا اسی طرح تمہاری اشرفیاں بھی ہمارا گلا پکڑتی ہیں. سلطان نے کہا کوئی یادگار عطا کر دیں, آپ نے اپنا خرقہ اتار کے عطا فرمایا. اللہ اکبر. اب آپ جنید بھائی توجہ کیجئے گا کہ حضور علیہ السلام کی جو حدیث آپ نے پڑھی ہے کہ ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لابرہ, کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اگر اللہ کی ذات پر قسم اٹھا لیں اللہ تعالیٰ ان کی بات کو کبھی نہیں ٹالتا نہیں ہے, پورا فرما دیتا ہے. تو سلطان نے آپ کا خرقہ لیا, بوسہ لیا اور جہاد پر تشریف لے گئے. 17 حملے کیے تھے لیکن ہندوستان فتح نہیں ہوا. 17 حملے ہو چکے تھے, فتح نہیں ہوا
جب ایک موقع ایسا آیا کہ سلطان کی فوجیں ہر طرف سے نرغے میں آ گئیں, کیونکہ سومناتھ کا مندر اور غزنی کا فاصلہ بہت طویل ہے, پیچھے سے رسد ختم ہو چکی ہے, بالکل ٹھیک ہے, اور سلطان کے پاس بہت طویل عرصے کا محاصرہ ہے, پاس ان کے پاس رسد نہیں. اس وقت خیال پیدا ہوا تو آپ نے حضرت ابوالحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ کا خرقہ اور کرتا باہر نکالا اور کہا کہ اے رب کریم, اس خرقے کی دعا برکت سے وسیلے سے تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ ان کافروں پر مجھے فتح عطا فرما, یہاں سے جو مال غنیمت ملے گا درویشوں میں خرچ کر دوں گا. حضرت ابو القاسم فرشتہ جو ہے اس حوالے سے اپنی تاریخ میں آپ فرماتے ہیں, تاریخ فرشتہ میں, کہ اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت آئی, ہواؤں کا رخ تبدیل ہو گیا اور لشکر اسلام کو فتح نصیب ہوئی. تو اسی رات سلطان کو خواب میں ابو الحسن خرقانی کی زیارت ہوئی, فرمایا تم نے ہمارے خرقے کی قدر نہیں کی, اگر تم یہ دعا کرتے کہ رب کریم فتح بھی عطا فرما اور کافروں کو مسلمان بھی کر دے تو اللہ تعالیٰ ان کو مسلمان بھی کر دے. اللہ, اور یہ عین حدیث کے مطابق دعا آخر میں جو دی جب بعد میں حاضر ہوئے خدمت, وہ بھی کہ خدا تمہیں بھی محمود کر دے دنیا اور آخرت میں. اور یقین جانے کہ یہ عین حدیث کے مطابق ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہم القوم لا يشقى بهم جلیسهم, ان اولیاء کے ساتھ بیٹھنے والا کبھی بدبخت نہیں ہوا. تو اس کا مطلب یہ جو ڈکیت کہتے ہیں وہ ایکچولی تاریخ کے ساتھ ڈکیتی, تاریخ کو مسخ کرنا, تاریخ کے ساتھ ڈکیتی کر رہے ہیں نا, تاریخ کے ساتھ زیادتی ہے, تاریخ کو مسخ کرنا ہے. سلطان نے تو غزوہ ہند کی نیت سے یہاں پر آنے کا اصل بات, اور یہ تسلسل ہے.